بسم اللہ الرحمن الرحیم. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. ایک نئی خبر کے ساتھ حاضر خدمت ہیں. سلام قبول فرمائیے. تحریک لبیک یا رسول اللہ کے تمام نیوز نیک نیتی سے آپ کے ساتھ شیئر کی جاتی ہیں. تمام نئے بہن بھائیوں سے التماس ہے کہ ہمارے چینل کو سبسکرائب کریں، بیل آئیکن کو پریس کریں اور ویڈیو پسند آنے پر لائک کریں اور دوستوں کے ساتھ شیئر کریں، شکریہ. تو شروع کرتے ہیں ایک نئی خبر کے ساتھ. تحریک لبیک یا رسول اللہ کے قائدین جناب قبلہ علامہ خادم حسین رضوی صاحب اور قبلہ پیر محمد افضل قادری صاحب کو کل 18 فروری 2019 بروز پیر انسداد دہشت گردی عدالت نمبر 1 لاہور میں پیش کیا جائے گا. گزشتہ پیشی میں ضمانتیں منظور نہ ہو سکیں. سابق قائم مقام امیر ڈاکٹر شفیق امینی صاحب کو بھی کل مردان کی انسداد دہشت گردی عدالت میں پیش کیا جائے گا. ایک اور خبر یہ ہے کہ بابا جی کے ساتھ پکڑے گئے ایک امیر مفتی اکرم رضوی صاحب 15 فروری بروز جمعۃ المبارک کو عدالت نے رہا کر دیا تھا. کارکنان نے پھولوں کی برسات کر دی. ایک دعا لبوں پہ سجائے بیٹھے ہیں، ایک دعا لبوں پر سجائے بیٹھے ہیں، دیوانے نبی کے ہو جائیں رہا یہ آس لگائے بیٹھے ہیں. لبیک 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 یا رسول اللہ، تاجدار ختم نبوت، زندہ باد زندہ باد زندہ باد.